السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ سورہ ملک کی آیت نمبر 11 اور 12 یاد کریں گے. تو جو لوگ ہمارے چینل پر نیو ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے. جزاک اللہ خیر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعترفوا بذنبهم فاعترفوا بذنبهم فسحقا لي أصحابس سعير فسحقا لي أصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة لهم مغفرة وأجر كبير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. ایک بار پھر سے ریپیٹ کرتے ہیں سبق کو. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. امید ہے کہ آج کا سبق صحیح سے سمجھ آ گیا ہوگا. کل انشاءاللہ ایک نیو سبق کے ساتھ.